जिन्होंने गलती से वोट पीटीआई को डाल दिया था, आज वो अपनी गलती का एतराफ कर रहे हैं। सिंध के स्कूलों में बकरियां बांधी है। ये 200 अरब वाले मेहनती वजीर है हमारे, इतनी मेहनत की है उन्होंने। पीपल्स पार्टी ने सिंध को तबाह व बर्बाद करने के अलावा कुछ नहीं किया। हर पाकिस्तानी शर्मिंदा है जो सियालकोट में हुआ है। एहसन इकबाल, मुस्तफा नवाज खोखर ने मौलाना के बयान के ऊपर जवाब दिए हैं। इस अमर का इजहार है, लीडरशिप मौजूद है जो इस खतरे का एहसास करती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शौकत पराचा और आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू। कितने वोट पड़े लाहौर के हलका NA 133 में? कोई शक नहीं है कि शाइस्ता परवेज मलिक साहिबा अब से थोड़ी देर पहले तक 40,000 से ज्यादा वोट लेकर आगे हैं, लेकिन हैरान कुन तौर पर पीपल्स पार्टी के रहनुमा असलम गिल कोई 27,000 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। अता तारड़ साहब, ये अब यकतरफा इलेक्शन नहीं नजर आ रहा हमें। पीटीआई वस्ती पंजाब के सदर एजाज चौधरी साहब ने आज सुबह ही पोलिंग के इस अमल को इंतखाबी अमल पर दब्बा करार दिया था और कहा था कि पीटीआई के वोटर बाहर नहीं आएंगे। अगर पीटीआई के वोटर वोट डालने नहीं आए तो फिर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार असलम गिल को इतने वोट कहां से मिल गए? क्या पीपल्स पार्टी की रिवाइवल हो रही है, और वो भी पंजाब में, कैपिटल पाकिस्तान के दिल लाहौर में? या फिर पीटीआई के वोटर्स ने अपनी लीडरशिप की बात नहीं मानी? ये बड़ा दिलचस्प अमर होगा और इस पर हम बात करेंगे। साथ साथ सिंधी कल्चर डे के हवाले से आज पूरे सिंध में रंग नजर आए और मुराद सईद ने उमरकोट जाकर रंग और नुमायां कर दिए। इसके अलावा सियासी रंग भी MKM ने भरा और नून लीग के पास आज जाकर बैठ गई। इन तमाम मौज़ूआत पर आज हमारे रूबरू होंगे सेनेटर डॉक्टर जरका साहिबा, पीटीआई की मरकजी रहनुमा हैं, मुतअद्दिद स्टैंडिंग कमेटियों की की मेंबर हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर जरका साहिबा, आपने वक्त दिया, हमें ज्वाइन किया है। जनाब नादिर गबोल साहब ने पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, कराची से ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया गबोल साहब, आपने वक्त दिया। जनाब हफीजुल्लाह नियाजी साहब तजियाकार हैं, कॉलम लिखते हैं, लाहौर से हमारे साथ। बहुत शुक्रिया नियाज साहब, आपने वक्त दिया। और नज़ीर लगारी साहब अभी हमारे साथ फोन पर मौजूद हैं, कराची से तजियाकार हैं, खुद एंकर पर्सन हैं। बहुत शुक्रिया लगारी साहब, आपने वक्त दिया। डॉक्टर जरका साहिबा, आप लाहौर बैठी हुई हैं, ये एक बड़ा सियासी मार्का समझा जा रहा था, आपके उम्मीदवार नाअहल हो गए और पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान बराह रास्त मुकाबला बना। ये असलम गिल साहब को कहां से वोट मिल गए इतने सारे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया शौकत पराचा साहब। बात यह है कि हल्का 133 में 3,74,000 वोट जो मैंने नंबर्स देखे हैं वो हैं, और उसमें आप बता रहे हैं कि 40,000 अगर शाइस्ता परवेज साहिबा को मिले और 24,000 अगर असलम गिल साहब को मिले तो ये टोटल कोई 64,000 वोट बनते और 3,77,000 या 78,000 का ये 17% बनता है। तो 20% से कम टर्न आउट हो तो इलेक्शन नल एंड वॉइड हो सकता है। तो आप जो बात कर रहे हैं वो तो उसकी नफी तो यही हो गई। दूसरी बात ये नहीं, मैं तो आपसे ये पूछ रहा हूँ कि असलम गिल साहब को इतने वोट कहाँ से मिल गए? पिछली बार पीपल्स पार्टी को 5,000। तो आपने वीडियो, जी शौकत पराचा साहब, आपने वो वीडियो नहीं देखी जो वीडियो हर जगह सोशल मीडिया पे और अदरवाइज भी चल रही है, जहां 2-2 हजार रुपए तकसीम किए जा रहे हैं वोट के लिए, और वो पैसा हमें पता है कि हर कहां से आता है और कहां लगता है। और आप देखिए, हैरान कुन बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ने उसके ऊपर, इसके ऊपर तो वो इलेक्शन रुक जाता है और इलेक्शन कमीशन ने इसके ऊपर इतना भी नोटिस नहीं लिया कि उसको इलेक्शन को रुकवाना तो दूर की बात है, उन्होंने इसके ऊपर कोई सेंसिबल एक्शन भी नहीं लिया। तो ये एक बड़ा बायस्ड किस्म का सारा जो गेम खेला गया है, टेक्निकल ग्राउंड पे पीटीआई के कैंडिडेट्स को आउट किया गया है। क्योंकि आप याद कीजिए 2018 में जो इलेक्शन हुआ था उसमें सो कॉल्ड नून लीग का जो गढ़ है, ये सो कॉल्ड, उसमें कोई 89,000 वोट मिले थे परवेज मलिक साहब को, और एजाज चौधरी साहब जो पीटीआई के कैंडिडेट थे
उनको 77,000 वोट मिले थे। ये नहीं कोई ज्यादा फर्क नहीं था पीटीआई और नून लीग के कैंडिडेट में। तो इस दफा उस गेम को खत्म करने के लिए पीटीआई के कैंडिडेट्स को गेम से ही बाहर कर दिया गया, और जिस तरह से किया गया वो सबके सामने है। ये किसने किया गेम से? एक्शन हम देखते हैं, गेम से बाहर कर दिया गया, किसने किया गेम से बाहर? देखिए शौकत पराचा साहब, आप जो सवाल पूछ रहे हैं और जिस तरह से पूछ रहे हैं, उनका जवाब आप और मेरे जब हम शीशे में देखते हैं ना तो वो सामने नजर आता है। लफ्जी सवाल करने से हम सबको पता है कौन गेम से आउट करता है, हम सबको पता है किस तरह से पंजाब में ये जो पूरी गेम खेली जाती है। और आप मुझे बता दीजिए कि पैसे का खेल किसने शुरू किया था? पैसे का खेल किस तरह से हॉर्स ट्रेडिंग हुई थी? जब भूरबन लेके गए थे छांगा मांगा में, किसने पैसों का खेल शुरू किया था? तो ये पैसों का खेल क्या वोटर हो, क्या कोई हुकूमत का एहलकार हो, क्या कोई हर जगह चलता है। और ये एक इंतहाई अफसोसनाक बात है, मगर ये पाकिस्तानियों के लिए लम्हा फिक्रिया है। और कल जो हमने परसों सियालकोट में देखा, ये भी पाकिस्तानियों के लिए एक लम्हा फिक्रिया है कि हम अपने आप को देखें और अपने मन के अंदर झांक के देखें कि हम क्या एक बहुत बड़ा दरिंदा तो नहीं बन रहे हम में से हर पाकिस्तानी। और ये जो दरिंदगी हम दिखा रहे हैं, हमें इस पे शर्मिंदा होना चाहिए। हमें अपने जो हमारी इखलाकियात का जिस तरह से धज्जियां उड़ाई गई हैं, उसमें हम उसमें सब बराबर। बड़ी अच्छी आपने सियालकोट के हवाले से सजावार हैं। सियालकोट के हवाले से बड़ी अच्छी आपने बात की। तो हमें सोचना चाहिए। यकीनन इधर रुकिएगा यकीनन आपने हमें अपने आप को देखने का वक्त है और सोचने का वक्त है। अच्छी बात की आपने सियालकोट के हवाले से, और वाकई बतौर पाकिस्तानी कौम हमें सबको शर्मिंदा होना चाहिए। नियाज़ी साहब, मैं अभी तो बात कर रहा हूं लाहौर के इलेक्शन के हवाले से। क्या वाकई जैसे मोहतरमा डॉक्टर साहबा फरमा रही हैं, पीटीआई के उम्मीदवार को आउट कर दिया गया? मैंने तो उनसे पूछा किसने किया, वो मेरे ऊपर उन्होंने सवाल डाल दिया। आप क्या कहते हैं? देखिए जी, ये हमें हमारे जो लोग सियासत में उनको ये सहूलत है कि वो जिस अंदाज में जिस तरह की चाहें जो है बात कर दें, और उसमें कोई बात ठीक हो ना हो, तब से तो हर एक अपना अपना होता है, अपने मिजाज अपनी जो है नजरिए के मुताबिक करना होता है। लेकिन जब फैक्ट्स के बारे में या आपको मालूम ना हो या आप अंदाजे कर रहे हो, अभी ये डॉक्टर साहब फरमा रही थी छांगा मांगा, पाकिस्तान के ये अक्सर इस्तेमाल होता है। जी। किसी को ये नहीं पता कि छांगा मांगा ये क्या था। ये एक ऑपरेशन हुआ था जो एस्टेब्लिशमेंट का था, मिडनाइट जैकॉट, और उस आईजीआई जो थी जो भुट्टो जो बेनजीर साहब के खिलाफ बनी थी, वो कोई नवाज शरीफ ने या किसी सियासतदान ने नहीं बनाई थी। सियासतदान शामिल जरूर हुए थे, जैसे आज का पीटीआई शामिल है, लेकिन ये प्योर एस्टेब्लिशमेंट का था। और उसमें फिर बहुत बड़ा एक था जिसमें ब्रिगेडियर इम्तियाज जो है उनको रिटायरमेंट लेनी पड़ी, ISI के थे। साहब ये पुरानी बातें हो गई। अच्छा, मैं तो अभी लाहौर के हल्के की बात कर रहा हूं। आप फैक्ट्स दुरुस्त कर लें। दूसरी बात यह है कि जमशेद इकबाल चीमा साहब, उनकी बेगम साहबा, जी अब उनके जो कागजात है नामजदगी रह चुके हैं। कोई बंदा जैसे इलेक्शन लड़ा हुआ है या जो नॉमिनेशन पेपर फाइल करता है, वहां पे इतना बड़ा लिखा होता है कि आपका और वोट जो है वो कंफर्म करना पड़ता है कि उसी हल्के में से हो जो आपका जो प्रपोज करने वाले वो सेकेंडर है। अब इसमें दो बातें हो सकती हैं, या तो ये पीटीआई के कैंडिडेट नालायक थे, या जो डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि बड़ी साजिश हुई है तो उसमें पार्टनर थे। उनकी को मिलाए बगैर तो ये रिजेक्ट नहीं हो सकते थे, क्योंकि जिस ग्राउंड पे रिजेक्ट हुए हैं दोनों के, उनमें या कोई बदनीति उनकी अपनी शामिल है, इनके जिनको उन्होंने टिकट दिए हैं, या वो पार्टनर ये थे कि नालायक थे। अब दोनों सूरतों में आप अंदाजा लगा लें कि एक पार्टी को जब इतनी अहलियत ही नहीं है कि वो ये जिस पॉलिटिक्स करना चाह रही है और वो फॉर्म ही फिल ना कर सके। तीसरी बात यह है कि जो टर्नआउट है, यूं तो जो होते हैं इलेक्शन जो जिमनी इलेक्शन होते हैं, ये भी जो कांटे का मुकाबला होता है, तो हमारे यहाँ टर्नआउट इसका इतना कम नहीं होता, लेकिन 70-80% जनरल इलेक्शन का होता है। जितने हुए ना जहां पे कांटे के मुकाबले में डस्का का हुआ है या कहीं और हुए हैं, तो 70-80 का। कराची में मतलब वो बड़ा लो टर्नआउट था, फिर के इलेक्शन में लो टर्नआउट था। इसमें एक लो टर्नआउट की वजह ये थी कि मुकाबला का तहरीक इंसाफ में और मुस्लिम नून में होता
تو مسلم نون کا ووٹر بھی ایک بڑی ایک ہوتا ہے نا کہ آپ کو جب مقابلے کی کیفیت تو دونوں ووٹر ایک دوسرے مقابلے میں ایک دل جمعی سے نکلتے اور شدت سے نکلتے. کیونکہ پیپلز پارٹی کے بارے میں یہ تھا کہ جی وہ اتنا زیادہ پرفارم نہیں کر پائے گی، حالانکہ پیپلز پارٹی نے کوئی جماعت نے جیتا نہیں تھا. پیپلز پارٹی نے یہی اسٹیبلش کرنا تھا کہ لو ٹرن آؤٹ میں اگر 30,000 ووٹس لے جاتے. میں نے آج صبح بھی کسی پروگرام میں کہا ہے، کسی چینل میں لے لیا، میں نے کہا میرا خیال ہے کہ 45,000 40,000 کے قریب شائستہ ملک صاحبہ لے کے جیتیں گی، اور پیپلز پارٹی کا امیدوار جو ہے وہ 50% ان کے ووٹ لے جائے گا. میرے نزدیک 25-26,000، لیکن لگتا ہی ہے کہ وہ 50 نہیں 60-65% لے رہا ہے. تو یہ پیپلز پارٹی کی بہت ہی اچیومنٹ ہے، اس میں کوئی اچیومنٹ ہے. ادھر رکیے گا جی، آپ نے بڑی زبردست بات کی. نادر قبول صاحب ایک فکر لے لینا جی اس میں یہ ہے کہ مت بھولیں کہ ووٹر دو قسم کا ہوتا ہے. ایک ووٹر ہوتا ہے جو پی ٹی آئی کا اپنا ووٹر ہے یا مسلم کا اپنا ووٹر ہے. ایک ووٹر ہے کہ جو پی ٹی آئی کو ملتا ہے نون لیگ کا این ٹی آئی، یا پی ٹی آئی کا این ٹی آئی تو نون لیگ کو ملتا ہے. تو وہ ووٹر بڑی تعداد میں ہوتا ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ نون لیگ کا جو نون لیگ کی مخالفت میں ووٹر ہے اس کی تعداد کم ہوگی، تو وہ بھی نکلا ہوگا. کچھ پی ٹی آئی والوں کو بھی تھوڑا بہت مل گیا ہوگا ووٹ جن کو ان کو چلیں یہ پیپلز پارٹی سے پوچھ لیتے ہیں. نادر قبول صاحب، اتنے سارے ووٹ سب کہہ رہے تھے کہ جی پیپلز پارٹی پنجاب میں ختم ہو گئی، 5,000 ووٹ ملے، کہیں خوشاب میں 200 ووٹوں کی بات ہو رہی تھی. یہ اگر 25 سے 30,000 ووٹ ہے تو پیپلز پارٹی خود کیا فیل کرتی ہے؟ پیپلز پارٹی نے تو آلریڈی بتا دیا تھا الیکشن سے پہلے کہ انشاءاللہ ہم آپ کو ایسا سرپرائز دیں گے کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ ہوا کیا ہے. نہیں وہ تو خیر جیت کی باتیں ہو رہی تھی. نہیں، پیپلز پارٹی جو محنت کر رہی ہے، بلاول صاحب جو خود محنت کر رہے ہیں، آصف صاحب جو محنت کر رہے ہیں لاہور میں، انہوں نے جو کافی دن سے تھے، پہلے بھی بیٹھے تھے، ملاقاتیں کی تھی. تو پیپلز پارٹی کا فوکس تو ہے پنجاب کے اوپر، اور پنجاب میں آلریڈی ایک بڑا مایوسی کا لہر ہے عثمان بزدار اور عمران خان کی وجہ سے. تو جو ہماری بہن تھی پی ٹی آئی والی، وہ کہہ رہی تھی نا کہ پی ٹی آئی کو آؤٹ کر دیا گیا. تو پی ٹی آئی کو کسی باہر کی طاقت نے آؤٹ نہیں کیا، پی ٹی آئی کو خود پی ٹی آئی والوں نے ہی آؤٹ کیا، پی ٹی آئی کی اپنی پرفارمنس نے آؤٹ کیا. بیکاز اب پتا چل گیا سب کو کہ پی ٹی آئی کچھ نہ پاکستان کو دے سکتی ہے نہ پنجاب کو دے سکتی ہے. تو جو پنجاب کی عوام ہے، لاہور کی عوام ہے، پرفارمنس پہ آؤٹ کرتے تو عوام کرتے نا، وہ تو الیکشن ہی نہیں لڑ سکے. ان کا مطلب یہ ہے کہ ان کے کینڈیڈیٹ کو جو نااہل کر دیا گیا وہ عوام کی بات تو ہو نہیں رہی. اب آپ یہ دیکھیں نا، بالکل مجھے پتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ان لوگ کا کیلیبر ایسا ہے کہ ان لوگ کو اپنے نامینیشن پیپر نہیں بھرنا آتے ہیں. ملک تو چلانا دور کی بات ہے، ان کو ایک نامینیشن پیپر بھر کے جمع کرانا نہیں آتا. ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ جو ان کا پروپوزر اور سیکنڈر تھا وہ کانسٹیٹوئنسی ہونا چاہیے. مطلب مجھ جیسے ایک ینگ پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کو بھی پتا ہے کہ آپ جس حلقے سے اپنے پیپر جمع کراتے ہو، آپ کا جو پروپوزر اور سیکنڈر ہوتا ہے وہ اسی حلقے سے ہونا چاہیے. تو کسی اور نے ان کے خلاف سازش نہیں کی. یہ ان کا لیول کا ایک بیسیکلی آئینہ ہے. یہ دکھا رہا ہے کہ ان کے پاس کوئی مطلب ویژن نہیں ہے، ان کو کچھ نہیں آتا. ان کو صرف ان کو باتیں کرنی آتی تھی جب یہ اپوزیشن میں ہوتے تھے 2018 سے پہلے. اور جب 2018 میں ان کو کسی نہ کسی طرح موقع مل گیا ہے تو ڈیلیور کرنے کا ان کے پاس کوئی طریقہ کار نہیں ہے، کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے، کوئی گیم پلان نہیں ہے. صرف اگر ان سے پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ کیوں نہیں پرفارم کر سکتے تو یہ شروع ہو جاتے ہیں کہ جی ماضی کی حکومتوں نے ایسا کر دیا، ماضی کی حکومتوں ویسا کر دیا. بھائی ابھی 3.5 سال ہو گئے اور ابھی آپ بائی الیکشن کے ریزلٹس دیکھ رہے ہیں. آپ اس سے پہلے جو الیکشن کے ریزلٹس آئے ہیں، چاہے کراچی میں NA-249 کا دیکھا، چاہے ڈسکا میں دیکھا، چاہے نوشہرہ میں آپ نے دیکھا، تو یہ ایک اب سب کو پتا چل گیا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنی پرفارمنس کے بلبوتے پہ ان کو ووٹ تو نہیں پڑیں گے، اس لیے انہوں نے ای وی ایم کی ساری سازش کی ہے. پر انشاءاللہ ہم اس ای وی ایم کی سازش کو بھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے. ابھی بھی ہم آپشن چلیں، ابھی تو آنا ہے نا، وقت آنا ہے اور الیکشن آنے. ادھر رکیے گا. نذیر لغاری صاحب، یہ جو ڈاکٹر صاحبہ نے ایک تو بات بہت اچھی کی ہے نا کہ ٹرن آؤٹ بہت ہی لو ہے. مثلا اگر کراچی میں ٹرن آؤٹ لو تھا یا اور جگہ پہ تو ضروری نہیں کہ لاہور میں ہوتا. 80,000 ووٹ لینے والے آج 45,000 لے کے اگر خوش ہو رہے ہیں تو ان کی طرف سے بھی ووٹر کا ڈکلائن ہے. میں تو ویڈیوز کے حوالے سے آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں، جو ویڈیوز چلا اسکینڈل، اس نے بھی کچھ اس الیکشن کو خراب کیا. دیکھیں، ویڈیو سے کوئی چیز نہیں بنتی ہے، اور ویڈیو مینوفیکچرڈ ہوتی ہے، بنایا جاتا ہے، ارینج کیا جاتا ہے. جس طرح بھی بنایا گیا، جس طرح بھی کیا گیا ہے، یہ اس کا کھیل کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑا ہے. نہ مائنڈ اس طرح سے تبدیل ہوتا ہے لوگوں کا. یہ لوگ جو ہیں اپنے ووٹ کے لیے جاتے ہیں. ایک صورتحال آپ کے سامنے 2008 کے، 2013 کے، 2018 کے جو الیکشن ہوئے ہیں، ان میں پہلا الیکشن یہ تھا، اس میں خود محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت ہوئی تھی. جی. اور
उसके तमाम अवामिल से सब वाकिफ हैं, बोलता कोई नहीं है, ना हाफिजुल्लाह साहब बोलेंगे, ना कोई और बोलेगा, ना नाज़र कबूल बोलेंगे, शायद मैं भी नहीं बोलूंगा कि क्या अवामिल थे और क्यों मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हुई। एक इशारा तो मुझे भी मालूम है कि जब नेंग्रो पोंटे और रिचर्ड आर्म्स से लाहौर पहुंचे और कहा कि हम मिलने जा रहे हैं बीबी से, तो शी केम बैक, वहां अपने जहाँ जिस घर में थी वहां से निकली और एयरपोर्ट पहुंच गई और उन्होंने कहा मैं नहीं मिल रही हूँ। एक निशानी तो ये है जो मुझे मालूम है कि क्यों ये वाक़या हुआ था। फिर जब दूसरे 2013 के इलेक्शन हुए थे तो उसमें शाम के 9 बज रहे थे कि एक पार्टी की फतह का ऐलान कर दिया गया और कह दिया गया जश्न फतह का भी ऐलान हो गया और कैंडल ने चलाना शुरू कर दिया। और ये थे 2013 के इलेक्शन और उसके बारे में भी अब क्या करें, वो जुमले जो हैं वो हमारे दिल से नहीं निकलते हैं कि जॉन केरी ने आकर क्या कहा था कि कौन जीतेगा, किसने रिजल्ट देना है। आप हम क्या किस चक्कर में जाएं, हम कहाँ जाकर बातें करें, कहाँ अपना सर फोड़ें जब हमारे सामने ऐसी सूरत हाल होती है और हमारे पास ऐसा रिकॉर्ड होता है, ऐसी चीजें हमारे सामने होती हैं। और उसके बाद 2018 में सामने की बात है, मैंने खुद फोन किया डीजी सिविल एविएशन को, मैंने कहा भाई साहब आपने रोक रखा है पंजाब से एक जगह से मूव करने के लिए बिलावल भुट्टो जरदारी को, तो उनके ऊपर पाबंदियां हैं, क्या आपकी तरफ से पाबंदी है? तो बात तो गोल कर गए और उन्होंने बात नहीं बताई कि उनकी मूवमेंट पर पाबंदी थी और उनको नहीं जाने दिया जा रहा था कि वो अपने शहर से निकल कर या जिस जगह पर मौजूद है वो पंजाब के किसी और शहर में जाए, कंपेन करने नहीं दी गई थी। और उनके ऊपर हमेशा ये रहा है कि मौत की दहशत होती है। अब ये दहशत कम हुई पर सम रीजन, उसके पीछे बैकग्राउंड क्या है, क्या न्यूट्रलाइज हो रही है पाकिस्तान की रूलिंग एलीट, रूलिंग एस्टेब्लिशमेंट, या कोई इंटरनेशनल इदारे कोई इस तरह की चीज सोच रहे हैं कि जनाब अब पाकिस्तान में थोड़ा सा लोगों को सांस लेने का मौका मिलना चाहिए। तो आपके सामने चीजें आ गई हैं और वरना बहुत सी चीजें थी लोगों के लिए। पीपल्स पार्टी का वोट बैंक मेरा ख्याल ये है कि सो गया था और वो सो जाता है। हर पार्टी का वोट बैंक, जमात इस्लामी का बहुत बड़ा वोट बैंक है, लेकिन अगर आप मुतनासिब नुमाइंदगी की बुनियाद पर इलेक्शन कराएंगे तो पार्टियों के रिजल्ट मुख्तलिफ होंगे। लेकिन अब क्या सूरत हाल है, वो ये है कि एक वोट बैंक सो जाता है और पता होता है उसका भाई हमारे उम्मीदवार को जीतने नहीं दिया जाएगा या जीतेगा नहीं जीत पाएगा, तो फिर वो वोट देने के लिए नहीं निकलते। इस बार पार्टी ने अपने लोगों को मोटिवेट किया और कहा कि भी हम जीत रहे हैं और जीतने के करीब हैं, तो लोग निकल रहे, लोगों ने वोट डाला, लोग निकल आए। इधर रुकिएगा नज़ीर लगारी साहब, मुझे ब्रेक लेना है नादरीन, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे हम सिंध के हवाले से बात करेंगे। मुराद सईद साहब आज सिंध पहुंचे, सिंध में अदरवाइज सिंधी कल्चरल डे था, सारा दिन रंगों की बहार रही, सियासी रंग क्या नजर आए, बात करेंगे ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और हम बात कर रहे हैं ओवरऑल मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से। नज़ीर लगारी साहब आपकी बात रह गई थी, लेकिन मेरा अभी क्वेश्चन ये है कि आज एमकेएम पाकिस्तान की लीडरशिप नून लीग के पास पहुंच गई। बज़ाहिर तो ये बल्दियाती कानून वाला मसला है, लेकिन डॉक्टर फारूक सत्तार भी लाहौर में आए थे, मियां शहबाज शरीफ के साथ भी मिले थे, कोई रीअलाइनमेंट तो नहीं हो रही कहीं? देखिए ये रीअलाइनमेंट भी उसका भी सबब होता है, उसका भी पस मंजर होता है और ये माजी में भी इस तरह की अलाइनमेंट होती रही है और उसके पीछे भी हाथ होते हैं, उसके पीछे भी बड़े कमालात होते हैं। और ये कमालात आज के नहीं है, जब से ये पाकिस्तान में इंतखाबी अमल शुरू हुआ है तब से ये कमालात होते रहे हैं। अगर इनकी तफसील में जाएंगे तो फिर एक दास्तान की जरूरत होगी। मेरे ख्याल में ये अलाइनमेंट्स हो रही हैं और सारे लोग एक तरफ जमा हो रहे हैं और मैं काफी दिनों से कह रहा हूं कि नून लीग जो है वो अब दोबारा अपनी डील कर चुकी है और उसके लिए रास्ते भी साफ हो रहे हैं और वो हस्बे ख्वाहिश 15-15 दिन के लिए, कभी 6 महीने के लिए खामोशी भी अख्तियार कर ली जाती है, कभी बोलने का टाइम बताया जाता है कि इस टाइम पर आपने बोलना है और जो मर्जी है बोलना है वो भी बोल दिया जाता है। जब कहा दिया जाता है कि भाई आप खामोश हो जाएं और आप बात ना करें तो फिर बात करना भी छोड़ दिया जाता है। तो ये सिलसिला चल रहा है।
یہ سلسلہ چل رہا ہے. ڈاکٹر زرکا صاحبہ، اتحادی آپ کے ہیں، کابینہ میں آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں مرکز میں، لیکن جب اس طرح سے دیگر اور وہ بھی نون لیگ سے جا کر ملیں گے تو کچھ آپ بھی محسوس کرتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ شوکت پراچا صاحب، یہ سیاست ہے. سیاست میں آپ کسی کے لیے کوئی دروازے بند نہیں کر سکتے. ایم کیو ایم کل بھی ہماری اتحادی تھی، آج بھی ہماری اتحادی ہے اور کل بھی ہماری اتحادی رہے گی. آپ یہ جو قیاس آرائیاں پچھلے 1.5 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں، پی ڈی ایم پاکستان ڈپریشن موومنٹ کے ڈرامے آپ بھی دیکھ رہے ہیں، ہم بھی دیکھ رہے ہیں. جلسیاں کرتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، مولانا صاحب داڑھی کو ہاتھ لگاتے ہیں، کبھی کچھ کرتے کبھی کچھ کرتے. کھیل تماشا ہے. سیاسی بے روزگار اپنے لیے کوئی روزگار تلاش کر رہے ہیں، جنہوں نے 30 سال سے حکومت سے کھایا ہے، پیا ہے اور ٹکا ایک کا کام نہیں کیا حکومت کے لیے. وہ آپ کہتے ہیں ہماری وزارتیں کہاں گئی، ہمیں یہ دو ہمیں وہ دو. تو یہ جو سیاست کا رنگ ہے نا، یہ بھی وہی شرمناک رنگ ہے جو ہم جب دیکھتے ہیں اپنا شکل شیشے میں. پاکستان میں اخلاقیات کی جس طرح سے دھلائی کی گئی ہے پچھلی 3 4 5 دہائیوں میں، یعنی اخلاقیات کی دھجیاں بکھیر دی گئی ہیں. اور کہیں بھی آپ جیسے سمجھدار لوگوں کے ٹاک شوز میں بھی آپ کہیں پاکستان کا میڈیا اٹھا کے دیکھ لیں، کوئی بات کرتا ہے اچھی صحیح بات کی اور غلط بات کی، سچائی کی آپ کرتے ہیں. لیکن جس طرح سے جھوٹ کا پرچار ہوتا ہے، جس طرح سے بری چیزوں کو ہوا دی جاتی ہے، آپ دیکھیں کتنے پروگرام ہوتے ہیں جس میں پاکستان کے ہیروز پہ بات ہو. وہ غریب لوگ، وہ عام لوگ جو اپنے آپ سے باہر نکل کے کوئی کام کرتے ہیں، اور یہ جو ہمارے لیڈران ہیں جو سوائے چوری کے جنہوں نے اور کچھ نہیں کیا، ان کی زبردست تشہیر ہو رہی ہوتی ہے. وہ ایک لفظ جھوٹ بول رہے ہیں، اس کے ہر چینل پہ وہ آ رہا ہوتا ہے. خدارا بند کیجئے یہ، بند کیجئے یہ. وہ جو ملک عدنان تھا جس نے سیالکوٹ میں بچانے کی کوشش کی سری لنکن مینیجر کو، اس کی بات کیجئے. آپ بات کیجئے ہمارے ان ہیروز کی جنہوں نے K2 سر کیا. وہ بچیاں، وہ بچے جو ینگ ہو کے پاکستان کو کراس کر رہے ہیں. ایک بچے نے وہ سکیٹس پہ پورے پاکستان کی گینس بک آف ورلڈ ریکارڈز میں گیا. تو یہ وہ ہمارے ہیروز ہیں. ہم کس ڈگر پہ چل پڑے ہیں، ہم کیا باتیں کرتے ہیں، کیا ہم کر رہے ہیں اپنی قوم کے ساتھ. یہ لمحہ فکریہ ہے، اس پہ سوچیں. پروگرام پلیز کیجئے. میری آپ سے ہمبل ریکویسٹ ہے. آپ لوگ لیڈ کرتے ہیں پبلک اوپینین کو، اچھی باتیں کیجئے جن سے ہماری نیشن اٹھے، بجائے یہ کہ ہم اب یہ غلط باتیں، غلط لوگوں کی تشہیر کرتے ہیں. اس سے کچھ نہیں ملے گا. اور دوسری میری آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ پروگرام میں ایک آخری بات، پراچا صاحب آخری بات کہ پروگرام پہ ایک ایک پارٹی کا ایک ایک بندہ رکھا کریں. آپ PPP کے 2 بندے آپ نے رکھے ہوئے. نذیر لغاری صاحب میرے لیے بہت عزت کے ہیں، لیکن پارٹی تو نہیں ہے میڈم، وہ جرنلسٹ ہیں. نہیں وہ جرنلسٹ ہیں، بڑے سینئر جرنلسٹ میں جانتی ہوں، نہیں بڑے محترم ہیں ہمارے لیے، وہ جرنلسٹ ہیں. میں تو پہلے ہی کہہ رہی ہوں، اب ایسے تو نہ کہیں نا، بھی بولے کہ صرف PPP کی سائیڈ نہ لیا کریں. ابھی ایسے تو نہ کہیں نا، وہ بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، بڑے میرے سینئر ہیں ہمارے لیے. محترم ادھر رکیے گا. پھر ویری امپورٹنٹ میری گزارش سنیے، ہی شوڈ آلسو بی بیلنسڈ. کیونکہ دیکھیے سینیورٹی کا مطلب ہے آپ نے اپنا مقام اوپر کر کے ہمیں دکھانا ہے. ہم بھی بچپن میں بہت سے لوگ پسند کرتے تھے، ایکٹیوسٹ ہوتے ہیں. لیکن جب آپ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو جرنلزم کا پلیٹ فارم ہے، تو آپ کو ایک برابر ایون کیل رکھنی چاہیے. میری مودبانہ گزارش ہے، باقی جیسے وہ سمجھے. چلے درست ہے ادھر رکیے گا. جی نادر گبول صاحب، یہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے بلدیاتی قانون آپ نے سندھ اسمبلی میں پاس کیا، اب تو وہاں آل پارٹیز کانفرنس بھی ہو رہی ہیں، وہاں مظاہرے بھی ہو رہے ہیں. مشکلات آپ سمجھتے ہیں آپ کے لیے بن رہی ہیں سندھ میں؟ نہیں جی، الحمدللہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو پرفارمنس ہے اور جو عوام کے ساتھ رابطہ ہے، اس سے ہمارا جو ووٹ بینک ہے وہ بڑا ہی ہے. کوئی مشکلات کا ہمیں نہ امید ہے نہ کچھ نظر آ رہے ہیں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ایک جو لہر چل پڑی ہے پیپلز پارٹی کے حق میں، جتنے بھی بائی الیکشنز ہوئے ہیں، انکلوڈنگ جو آج کے جو ایک زبردست سرپرائزنگ رزلٹ ہے. حالانکہ ہم جیتنے میں کامیاب نہیں ہوئے، مگر یہ کہ جو رزلٹس ہیں وہ بڑے ہارٹننگ ہے. اور انشاءاللہ اس کے بعد مزید ہم نے اور بہتری کی طرف جا رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی. اور جو میری بہن جو بات کر رہی ہے، آئی ووڈ لائک ٹو کنڈیم اٹ. نذیر لغاری صاحب بہت سینئر ہے، ہمارے لیے بڑے قابل احترام ہے، اور ایک اوبیسلی ایک جرنلسٹ ہے اور بہت سینئر جرنلسٹ ہے، بلکہ ون آف
the most senior in Pakistan. تو بہن کو صرف یہ آئیڈیا ہو جانا چاہیے کہ ابھی ان کے پریشر میں کوئی نہیں آ رہا, کوئی بھی جرنلسٹ, کوئی بھی ایک نان بائسڈ پرسن ان کے جو برائی ہیں ان کے اوپر کیا اچھا کیا بولے گا. اب ظاہر سی بات ہے جو آپ کی پرفارمنس ہے تو برائی بولیں گے نا. کوئی ایسی چیز آپ نے کی کیا ہے آپ نے پچھلے 3.5 سال میں جس کے بعد کوئی بھی بندہ اپنے سینسز میں آپ کی تعریف کر سکے. 13 سال کی پرفارمنس بتا دیجئے, سندھ میں کیا کیا ہے آپ نے؟ آپ سندھ کی بات کر لیں. سندھ میں اللہ کا شکر ہے اسپتال ہم نے بنائے ہیں, اسپتال بنائے ہیں, انفراسٹرکچر ہم نے سیٹ اپ کیا ہے, یونیورسٹی سیٹ اپ کیا ہے. غربت کا حال, نہیں پانی آپ اچھے موڈ میں نہیں لگ رہی ہیں, کوئی بات نہیں, مجھے سمجھ میں آ رہی ہے, میں سمجھ سکتا ہوں کہ آپ لوگ اچھا میں ذرا نیاز صاحب کی اپینین لے لیتا ہوں. تکلیف ہے, اگر آپ اجازت دیں کوئی میں آپ کے ساتھ بلکہ سمپتھائز کرتا ہوں. میں اچھا چلے رکیے گا, میں نیاز صاحب کی طرف آتا ہوں. لاہور میں جو ہے اسپیشلی نیازی صاحب میں آپ کی اپینین لیتا ہوں. وہاں ایم کے ایم پاکستان والے کراچی میں گئے نون لیگ کے پاس, ڈاکٹر فاروق ستار تو ادھر آئے تھے. نذیر لغاری صاحب میں پھر ویری ہمبلی میں بڑے فخر سے انہیں سمجھتا ہوں, بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں ہمارے, لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں؟ انہوں نے رائے دی ایم کے ایم ادھر کیوں گئی تھی؟ آپ کی رائے جاننا چاہتا ہوں. کیا واقعی کوئی بہت بڑا مہا گٹھ بندھن نظر آ رہا ہے آپ کو؟ کیا دکھ رہا ہے؟ ایک تو خیر نذیر لغاری صاحب جو کچھ کہا ہے میرا خیال ہے کہ اس میں انہوں نے بالکل صحیح کہا ہے کہ ہمارے یہاں جو الائنمنٹس ہوتی ہیں اور اس کے پیچھے ہمیشہ کوئی نہ کوئی ایک قوت کار فرما ہوتی ہے. بدقسمتی ہماری کہ اس بری طریقے سے پاکستان کی 70 سال کی سیاست جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے زیر اثر رہی ہے اور پاکستان نے اس سے ایک دفعہ پاکستان ٹوٹ چکا ہے اور اب بھی پاکستان جن حالات کا دوچار ہے. میں تو اس میں عمران خان صاحب کو بالکل قصوروار نہیں ٹھہراتا ہوں. میں تو اس کو ہمیشہ سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اس کو لائے ہیں اگر کوئی غلطی ہے, کوئی جو اس میں خرابی ہے تو اس میں ان لوگوں کا زیادہ قصور ہے. اور ایک جو سیاسی عدم استحکام ہر 2-4 سال بعد پیدا کر دیا جاتا ہے, جیسے کہ ابھی عمران خان صاحب کے اوپر بھی ایک جو جس کو کہنے بادل جو ہے وہ کاسٹ ہو رہے ہیں اور ہر طرح کی چیمیں گوئی ہو رہی ہیں, تو یہ نہیں ہونا چاہیے. عمران خان صاحب کو اب اپنے پورے 5 سال پورے کرنے دینے چاہیے. کسی صورت میں بھی یہ نہیں ہے کہ جی آپ 2 بندوں کو ادھر سے ملائیں اور ان کے خلاف محاذ بنا لیں کہ پھر اس کے بعد پیپلز پارٹی کو ساتھ ملا کے تحریک انصاف کو ملا کے نواز شریف کو ہٹا دیں, پھر پیپلز پارٹی کو نون لیگ کو ملا کے آپ تحریک انصاف کے خلاف ایک کیمپین کریں اور پھر ان سازی پارٹیوں کو بھی اب کبھی تو سبق سیکھنا چاہیے. نذیر لغاری صاحب نے ایک بے نظیر صاحبہ کی شہادت کے بارے میں کمنٹ کیا تو ایک میری بھی اس اوپینین ہے. میں لغاری صاحب میری ایک بڑی کنسیڈریٹ اوپینین ہے کہ اگر یہ چارٹر آف ڈیموکریسی سائن نہ کرتے نا نواز شریف اور بے نظیر صاحبہ تو شاید وہ شہید نہ ہو. میں یہ بات کسی اس میں کر رہا ہوں, کبھی بھی ڈسکشن میں کریں گے. میں نے اسے بہت سوچا ہے اور بڑی اس کے اوپر دیکھا تھا کہ اس میں یہ بھی بہت بڑا فیکٹر تھا. پاکستان کے سیاستدانوں کو طرف جا رہا ہوں, میں بریک لیتا ہوں ناظرین. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے, مراد سعید صاحب آج اندرون سندھ گئے اور انہوں نے باقاعدہ طور پر بڑا جلسہ تھا, دعوت دی لوگوں کو کہ آئیں پی ٹی آئی کو جوائن کریں, پی ٹی آئی میں لوگ شامل ہوں گے, پیپلز پارٹی کے لیے مشکلات بڑھیں گی, کیا ہوگا بات کریں گے بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں اور ہم بات کر رہے ہیں ملک کی سیاسی صورتحال کے حوالے سے. نادر گبول صاحب آج پی ٹی آئی کے رہنما وہاں سندھ میں پہنچے, عمر کوٹ میں جلسہ کیا. مراد سعید صاحب کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو کہہ رہے ہیں آئیں پی ٹی آئی میں جوائن کریں. ہر سیاسی جماعت کا, ہر سیاسی لیڈر کا حق ہے, وہ پاکستان میں کہیں بھی جا سکتا ہے, دعوت دے سکتا ہے, لیکن فوراً پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے پریس کانفرنس کی. لگتا ہے اچھا نہیں لگتا آپ کو کوئی اور سندھ میں آئے پاکستان سے؟ نہیں پراچا صاحب, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی ایک جمہوری سوچ کی پارٹی ہے اور ہم بالکل اس چیز کو سپورٹ کرتے ہیں کہ ہر سیاستدان کو حق ہے کہ پورے پاکستان میں کسی بھی کونے میں جا کے وہ عوام سے مل سکتا ہے. پر ہمارا سوال یہ ہے کہ عمران خان صاحب پرائم منسٹر جب سے بنے وہ کتنی دفعہ سندھ آئے ہیں؟ وہ کراچی کی میں بات نہیں کر رہا ہوں, میں انٹیریئر اندرون سندھ کی بات کر رہا ہوں. میں گھوٹکی, شکارپور, تھرپارکر, عمر کوٹ, ان تمام جگہوں کا پوچھ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب نے کتنی دفعہ زحمت کی ادھر جانے کا. اگر
اگر آتے ہیں تو صرف کراچی آتے ہیں, وہ بھی صرف گورنر ہاؤس جا کے اپنے 2-3 جو بڑے سرمایہ دار ہیں, ڈیڈی صاحب ہو گئے اور 2-3 اور بڑے جو انویسٹرز ہیں, ان سے مل کر پیسے اکٹھے کر کے وہ واپس چلے جاتے ہیں. عمران خان صاحب کو آنا چاہیے, ہی از پرائم منسٹر آف پاکستان. سندھ میں جائیں, بلوچستان میں جائیں, گلگت بلتستان جائیں, آزاد کشمیر جائیں, اور یہ اچھی بات ہے, ہم اس چیز کو سپورٹ کرتے ہیں. جہاں تک پریس کانفرنس کی بات ہے, ہم پریس کانفرنس اس لیے نہیں کہ مراد سعید آ کے آئے ہیں, مراد سعید 100 دفعہ آئے ہیں, مگر مراد سعید آ کے جو جس طرح کی باتیں کرتے ہیں, ان کے جتنے بھی لیڈران ہیں, چاہے اسد عمر صاحب ہو جائیں, کوئی بھی ہو جائیں, اگر وہ الٹی سیدھی زبان استعمال کریں گے ہماری پارٹی کی لیڈرشپ کے خلاف, تو ہمارا حق ہے کہ اس کا رد عمل دیں. مراد سعید کو ہم یاد دلائیں کہ وہ جو 200 ارب روپے IMF کے منہ پہ مارنے والی جو باتیں کرتے تھے, اور عمران خان صاحب جو باتیں کرتے تھے, باتیں کی آج قادر پٹیل صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں. چلے رکیے گا, آپ کا پرسپیکٹو آ گیا. نذیر لغاری صاحب, مراد سعید نے بھی پانی کی باتیں کی کہ یہاں اندرون سندھ میں پانی نہیں ہے, صحت کی سہولیات نہیں ہے, روزگار نہیں ہے. یہ پرووکیشن تو نہیں ہے؟ اگر لوگوں کے مسائل کی بات ہم پی ٹی آئی سے پوچھ سکتے ہیں, تو ہم اگر کوئی پیپلز پارٹی کی کسی بھی حکومت سے پوچھ لے تو کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ ایک تو ہر آدمی کو یہ حق ہے کہ اپنے سیاسی عمل کے دوران جو موقع اختیار کرنا چاہے وہ ضرور کرے, اور اگر عوام کے کسی مسئلے پر بات کرنا چاہے, یہ بھی اس کا سیاسی حق ہے. اگر کہیں پانی نہیں ہے تو نہیں ہے, ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ نہیں وہاں پانی جو ہے وہ ندیاں بہ رہی ہیں اور نہریں بہ رہی ہیں. نہیں ہے, عمرکوٹ میں پانی نہیں ہے, تھپرکر میں پانی نہیں ہے, اور کئی اور اضلاع میں پانی نہیں ہے. پانی رکتا بھی ہے, اس کی شکایت بھی ہوتی ہے سندھ کی طرف سے کہ ہمارا پانی کا, ہمیں جو عرصہ میں جو فارمولہ ہے اس کے مطابق پانی نہیں مل رہا ہے. اس طرح کی باتیں بھی ہوتی ہیں, لیکن پانی تو ہر جگہ پہنچنا چاہیے, اور اس طرح کی ڈیمانڈ کرنا ایک سیاسی عمل کا حصہ ہے. اور مراد سعید صاحب کا حق ہے کہ جو چیزیں کہہ رہے ہیں ان کا ایک سیاسی پوائنٹ آف ویو ہے, وہ اپنے موٹیویشن کے لیے اور لوگوں کو اپنے حق میں کرنے کے لیے جو بھی نقطہ نظر اختیار کریں گے ان کا رائٹ ہے. صحیح فرمایا آپ نے. ڈاکٹر زرکا صاحبہ, کراچی کے حوالے سے بات کی نادر گبول صاحب نے, آپ کی پارٹی نے. زرکا صاحبہ سے میں ایک بات کرنا چاہوں گا, جو جس سیگمنٹ میں نے بات کی تھی اس میں پی ٹی آئی کے بارے میں ایک جملہ بھی نہیں تھا. میں نے نون لیگ کے بارے میں بات کی تھی, اور انہوں نے ازراہ کرم مجھے جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے کھاتے میں ڈال دیا ہے. تو میری زبان سے لغاری صاحب میں آپ کی بہت عزت کرتی ہوں. نہیں لغاری صاحب, میں آپ کی بہت عزت کرتی ہوں, اور میں نے پہلے بھی کہا تھا مودبانہ الفاظ استعمال میں نے کیے تھے, لیکن بات یہ کہ میں آپ کو فالو کرتی ہوں اور مجھے کئی دفعہ لگتا ہے غلط بھی ہو سکتا ہے, تو میں نے آپ کے ساتھ اپنے رائے کا اظہار کر دیا. آپ ہمارے سینئر ہیں, کوئی بات نہیں, آپ بھی کر سکتے ہیں, ہم بھی کر سکتے ہیں. آپ کا احترام ہے, ختم ہوگی بات. آپ کا احترام ہے, اور مجھے آپ کا احترام ہے. چلیں اچھی بات ہے. میں سچی بات کروں, ڈاکٹر سینیٹر زرکا صاحبہ اور نذیر لغاری صاحب, میں دونوں سے یہ ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ آپ ماشاءاللہ میچور ہیں. کم از کم میرے پروگرام میں میں کبھی یہ نہیں چاہتا کہ جھگڑا ہو, میں نہیں چاہتا لڑائیاں ہوں, ہم بڑا میچور طریقے سے ہم بات کرتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, آپ کی پارٹی بھی سندھ میں کوئی کرٹیسائز تو کرتی ہے. 1100 ارب روپے پیکج کا اعلان کیا, کدھر ہے 1100 روپے پیکج؟ جو پانی, جو انفراسٹرکچر تھا, 40 بسیں آ گئیں, وہ اب پہلے نومبر تھا, اب 25 دسمبر ہے, اللہ کرے آئے 25 دسمبر بسیں چلیں. تو کرٹیسائز دوسروں کو کرنا, اپنے وعدے بھی تو آپ کے اتحادی آپ کو یاد دلاتے رہتے ہیں. جی بات یہ ہے نا جی, دیکھیے سندھ میں 13 سال سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. سندھ پاکستان کا حصہ ہے. انہوں نے 18ویں ترمیم لائی ہی سندھ کے لیے تھی, کیونکہ یہ سندھ کو کنٹرول کرنا چاہتے تھے. چلے سب صحیح ہے, مجھے 2-4 سوالوں کے آپ جواب دے دیں کہ کراچی کا پانی پائپوں سے نکل کے ٹینکرز میں پہنچا دیا, اور بھتہ مافیا کے ہاتھ میں ہر آدمی 2000 روپے 3000 روپے کا ٹینکر لیتا ہے. ارے سندھ کا ہمیشہ پانی پائپوں میں ہوتا تھا, یہ کیا کیا پچھلے 13, 14 اور پچھلے 20 سالوں میں؟ دوسری بات, جو چائنا کٹنگ کا مسئلہ ہے, جو حکومتی زمینیں انہوں نے قبضہ مافیا کو دی, آپ مجھے بتائیں وہ ملک ریاض کا جو وہاں پہ بیریا ٹاؤن ہے, اس کی حقیقت کیوں نہیں سامنے آتی؟ تیسری بات, حیدرآباد میں انہوں نے ان کو دے دی یونیورسٹی, یہ لمبے کھانچے ہیں, ان کو ہم کہاں پوچھیں گے. اچھا تیسری بات آپ مجھے یہ بتائیے, سرکولر ریلوے ختم ہو گئی, وہ چیف جسٹس صاحب نے نکالی وہاں سے جا کے. آپ مجھے بتائیے سندھ کے عوام, اپنے ہمارے مراد علی شاہ صاحب
चीफ मिनिस्टर हैं, उनका अपना डिस्ट्रिक्ट दादू, वहां पे एक स्कूल तो उनके घर के साथ मेहमान खाना बना हुआ है, स्कूल वहां पे मेहमान आते हैं, दूसरा स्कूल जो है उसमें मवेशी बंधे हुए। आप मुझे बताइए, सिंध का पुरसाले हाल इतना बुरा है तो है ना, अगर सही होता तो ये बातें ना होती। और अगर अब देखिए जिस तरह हेल्थ कार्ड दे रहे हैं, केपी में दिया, पंजाब में दे रहे हैं, सिंध की हुकूमत, सिंध के लोग आके कहते हैं हमें हेल्थ कार्ड दें, हम कहते हैं भाई आपके चीफ मिनिस्टर साहब, आपकी हुकूमत हमसे बात करे तो आपको थोड़े पैसे आपको मुख्तस करने हैं, वो कीजिए। आपको पता है 2 हफ्ते पहले सिंध की काबीना में इनके फूड मिनिस्टर ने, फूड डिपार्टमेंट ने जाके पेश की चीफ मिनिस्टर साहब को रिपोर्ट कि जी हमारी 9 अरब की गंदम फिर गुम हो गई। अरे जनाब क्या माजरा है। ये तो खैर सवालात के जवाब उन्होंने जब जरूरत होती है तो ये वो देखिए, पाकिस्तान को देखिए, हमारी चीजों को डीरेल करने में बहुत बड़ा हाथ होता है। जब सिंध से ही जखीरा अंदोजी चले इधर रुकिए, इसका जवाब वो दे चुके, इधर रुकिएगा डॉक्टर साहब, इधर रुकिएगा, तो इसका कौन जिम्मेवार होगा? न्याय साहब मैं आपकी राय लेता हूँ सिंध वाले मामले पर ही। देखे ना, पीटीआई ने पंजाब कॉन्कर किया, केपी किया, बलूचिस्तान किया, जीबी किया, कश्मीर किया, अब ये सिंध में बार बार जा रहे हैं। कुछ आपको वहां भी तब्दीली के आसार नजर आएंगे? जिस तरीके से उन्होंने पंजाब कंकर किया उस पराये में तो वो सिंध भी कंकर कर चुके हैं, और इससे ज्यादा क्या चाहिए। देखे एकदम इतनी अच्छी परफॉर्मेंस की है उन्होंने, लेकिन मुझे असल में मसला यह है कि कितनी क्रेडिबिलिटी है, और जो जबान इस्तेमाल हो रही है, डॉक्टर साहब बिल्कुल सही कह रही थी कि हमें ख्याल करना चाहिए, गलत जबान इस्तेमाल करनी चाहिए, लेकिन इन्हीं की जो मुराद सही साहब की जो अपनी जबान है, वो मेरा ख्याल है कि हर वो लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल किया हुआ है जो किसी तौर भी एक ऑनरेबल आदमी जो है वो इस्तेमाल नहीं करेगा। बाकी मलिक रियाज साहब के बारे में तो मेरा ख्याल है कि डॉक्टर साहब को पता नहीं है, वो कहता है कि अकबर नाम लेता है खुदा का जमाने में, अगर उन्होंने 2 दफा नाम लिया तो उनको अपनी पार्टी की तरफ शोकाज नोटिस आ जाएगा। ये उनके इल्म में नहीं है, वो बड़ी स्ट्रांग पर्सनैलिटी है और उसकी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए। पार्टी की स्ट्रांग पर्सनैलिटियां ऐसी भी बात नहीं है। मैं इनकी नहीं, मैं मलिक रियाज की बात कर रहा हूँ, डॉक्टर साहबा की बात कर रहा हूँ। डॉक्टर साहबा को क्यों मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ, मैं कोई बात नहीं हल्की नहीं है, मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ बात कर रहा हूँ। मुझे पता है अंदर बातों का कि मलिक रियाज साहब के सामने जो है वो चाहे इमरान खान साहब हो या कोई हो, तो तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए, ये बहुत एक टची टॉपिक है। तो इसलिए मलिक रियाज साहब के हवाले में से तो कोई किसी को मोरल इल्जाम नहीं उठाना चाहिए, क्योंकि हर पार्टी उनको एक इज्जत देगी, एक मकाम देगी, वकार देगी, और उसकी वजह कोई भी है। बाकी यह है कि सिंध के अंदर ये हर एक को हक है, मेरा नहीं ख्याल कि मुराद शहीद साहब को सिंध के अंदर, लेकिन एक चीज है जो मेरा ख्याल है कि मैं पता नहीं नजीर लगारी साहब इस बारे में क्या कहते हैं, मुझे मेरा ख्याल है कि तहरीक इंसाफ जो है उसने एक इलेक्शन कैंपेन शुरू की हुई है एक बड़े खास तरीके से, और ये सारी एक्टिविटी जो है जो उनका हक है, मुझे समझ नहीं आती कि इतनी जल्दी उन्होंने क्यों शुरू की हुई है। आया कोई 1-2 महीने 3 महीने में कोई ऐसा फैसला भी है जो करें, कर सकते हैं, क्योंकि मैं तो उससे ये खैर आपने न्याय साहब बहुत बड़ा सवाल छोड़ दिया, आपने बहुत बड़ा सवाल छोड़ दिया। बहुत शुक्रिया हाफिजुल्लाह नियाजी साहब, नज़ीर लगारी साहब, डॉक्टर सेनेटर जरका साहिबा, नादिर गबोल साहब। नाजरीन हमारी तरफ से इतना कुछ, अपने मेजबान शौकत पराचा को इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।